तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदा अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपको बच्चों और बच्चियों के नेक साले रिश्ते के लिए एक ख़ास अमल बताते हैं। एक हफ्ते के अंदर हर किस्म का अच्छे से अच्छा रिश्ता अल्लाह ताला आपको अता फरमाएंगे। 7 दिन का अमल है, सिर्फ 7 दिन का। 7 दिन के अंदर अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बच्चे और बच्ची का अच्छा नसीब खोलेंगे, नेक साले रिश्ता अता फरमाएंगे, खैर बरकत वाला अता फरमाएंगे, आफियत वाला अता फरमाएंगे, ज़िंदगी वाला, किस्मत वाला, सेहत वाला, सलामती वाला अच्छा रिश्ता अता फरमाएंगे और ख़ूबसूरत रिश्ता अता फरमाएंगे। बच्ची हो या बच्चा हो, किसी के लिए भी। आजकल इतने ज़्यादा मसाइल हैं, इतनी कॉल्स आती हैं, इतने मैसेजेस आते हैं पाकिस्तान से भी, बैरून से भी, कि जी बच्चियाँ बूढ़ी हो रही हैं, रिश्ते नहीं। तो खुदारा सबसे पहले तो हमें ये चाहिए कि अपनी बेटियों की अच्छी तरबियत करें। अच्छी तालीम नहीं ज़रूरी, अच्छी तरबियत ज़रूरी है। अच्छी तरबियत होगी तो वो कम पढ़ी लिखी भी एक अच्छी बहू, अच्छी बेटी, अच्छी माँ और अच्छी बहन साबित हो सकेगी। सबसे पहले ये ज़रूरी है कि बच्चियों की तरबियत अच्छी हो। बड़ी बड़ी हमने पढ़ी लिखी एजुकेटेड बच्चियां देखी हैं, बहुत ज़्यादा डिग्रियां हैं, बहुत ज़्यादा हाई क्वालिफाइड हैं और बहुत ज़्यादा उनकी एजुकेशन है, मगर बदतमीज़ हैं, बद अखलाक हैं, बोलने की तमीज़ नहीं, किसी की इज़्ज़त नहीं करती, अदब नहीं करती, लिहाज नहीं करती, कॉन्फिडेंस के नाम के ऊपर आगे से ज़ुबान दराजी करती हैं। तो ये वक़्त नहीं है आगे से ज़ुबान दराजी का। जो लड़की कल को अपने घर जाकर अपने शोहर के सामने ज़ुबान चलाएगी, वहाँ पे रिश्ते टूट जाते हैं, वहाँ पर एतबार और एतमाद ख़त्म हो जाता है। जो सास ससुर को पानी देने की रवादार नहीं होती, जो सास ससुर को चाय बना के देने की रवादार नहीं होती, उनको अपना माँ बाप नहीं समझती। और बाज़ सास ससुर भी ऐसे जालिम होते हैं कि जो आने वाली बहू और बेटी नहीं समझते, उस बहू को बेटी नहीं समझते और अपनी बेटी को चाहते हैं कि फूलों की सेज मिले और दूसरे की बेटी को लाकर नौकरानी और पाँव की जूती समझते हैं। जुल्म दोनों तरफ से है, लेकिन बच्चियों की तरबियत बहुत ज़रूरी है। तालीम के साथ तरबियत ज़रूरी है। तालीम कम भी हो तो चल जाएगी, तरबियत ख़राब होगी तो घर बर्बाद होते हैं। तरबियत ख़राब होती है तो आगे ज़िंदगियाँ अजीरन हो जाती हैं, ज़िंदगियों में कांटे होते हैं, फूल नहीं होते। अगर तरबियत अच्छी होगी, बच्ची बाअखलाक होगी, बाहया होगी, अदब और इज़्ज़त करने वाली होगी, किसी की खिदमत करने वाली होगी, दूसरों के दिलों को मोह लेगी, दूसरों को अपना बना लेगी, एक नए ख़ानदान के अंदर जाकर वो अपना मकाम पैदा करती है, वहाँ पर अपनी इज्जत बनाती है, अपना एक स्टेटस बनाती है, सबके दिलों में घर कर लेती है, फिर हर कोई उसके गीत गाता है, अच्छे अच्छे खाने बनाती है, दूसरों की खिदमत करती है, एहसास करती है, हर हाल में दूसरों को तरजीह देती है। तो 1-2 साल अगर वो अच्छी तरह खिदमत करती है तो फिर सारी ज़िंदगी के लिए सब घर वाले उसके गर्विदा हो जाते हैं, उसकी तारीफ़ें होने लगती हैं कि हमारी बहू बहुत अच्छी है, अच्छे खाने बनाती है, अच्छी खिदमत करती है, बाअखलाक है, नमाज रोज़े की पाबंद है, कुरान पढ़ती है, शोहर की इज़्ज़त करती है, अदब वाली है, तमीज़ वाली है, लिहाज वाली है, शर्म व हया वाली है। बापर्दा बच्चियों की बहुत ज़्यादा इज़्ज़त होती है। हमें चाहिए कि अपनी बच्चियों को पर्देदार बनाएं, उनको पर्दा सिखाएं, उनको दीन सिखाएं, उनको नमाज रोज़े की तलकीन करें, नमाज रोज़ा सिखाएं अच्छी तरह, उनको शर्म हया सिखाएं उनको, और रिश्तों का एहतराम सिखाएं उनको ये बताएं कि देवर जेठ के साथ किस तरह चलना है। वो भाई नहीं है, वो दुश्मन है, वो मौत है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बहू बेटी के लिए देवर और जेठ जो है ये मौत है। इसको मौत क्यों कहा गया? कि वो एक घर में रहते हुए अगर आपस में पर्दा नहीं करेंगे, हिजाब नहीं रखेंगे, तो वहाँ पर खराबियाँ और फसाद पैदा होता है। उनको भाई समझे, लेकिन एक पर्दे के अंदर रहकर, एक हद के अंदर रहकर। ये नहीं कि देवर और जेठ के साथ बच्ची जा रही है और शॉपिंग करने जा रही है, दवाई लेने जा रही है। इस तरह फसाद पैदा होते हैं, इस तरह अल्लाह की नाराज़गी पैदा होती है, रिश्तों के अंदर बिगाड़ आते हैं। अल्लाह के हुक्म को जब तोड़ा जाता है तो वहाँ पर फसाद होते हैं। मुआशरे के अंदर जितने फसाद हैं ये बेहयाई की वजह से हैं, बुराई की वजह से हैं और बेपर्दगी की वजह से हैं। शर्म व हया नहीं, रिश्तों का तकद्दुस नहीं। बच्ची को ये पता नहीं कि मैंने किससे पर्दा करना है, किससे नहीं करना, उसका महरम कौन सा है, ना महरम कौन सा है। ये देवर और जेठ ना महरम है, इसी तरह बहनोई ना महरम है। इनके साथ अगर सलाम कलाम करना है तो पर्दे के अंदर रहकर, हुदूद के अंदर रहकर, इनके साथ नहीं बैठना, तन्हाई में नहीं बैठना, खुशगपियाँ नहीं करनी,
پھر زندگیاں اچھی ہوتی ہیں، اور ایک بیٹی کا اپنے شوہر کی طرف دھیان رہتا ہے، اسی کی طرف توجہ رہتی ہے، اس کا عزت اور احترام کرتی ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس کو دنیا اور آخرت میں عزت دیتے ہیں، نیک اولاد پیدا ہوتی ہے۔ نیک اولاد تب پیدا ہوتی ہے جب ماں نیک ہوتی ہے، جب زمین اچھی ہوتی ہے تو فصل اچھی ہوتی ہے۔ ماں نیک کب ہوتی ہے؟ جب ماں کی تربیت نیک اور اچھی ہوتی ہے۔ تربیت کرنی ہے اس کے والدین نے، تو والدین بچیوں کی اچھی تربیت کریں۔ خدا را اتنے کیسز ہیں کہ میرے سر میں درد شروع ہو جاتا ہے بعض دفعہ، حالات دیکھ دیکھ کر کے اللہ معاف کرے، اتنی بدتمیز بچیاں ہوتی ہیں، بد اخلاق ہوتی ہیں، بہت پڑھی لکھی ہوتی ہیں، تو ہم سوچتے ہیں یہ تعلیم کا کیا فائدہ اگر تربیت نہیں ہے۔ پھر میں ان کو سمجھاتا ہوں کہ بیٹے آپ تھوڑا سا اخلاق سیکھو، ادب سیکھو، احترام سیکھو، دین سیکھو، نماز روزہ سیکھو۔ ایسے میں آپ کو کیا بتاؤں، ایسے واقعات ہیں۔ اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کی بیٹیوں کو شرم و حیا عطا فرمائے، با حجاب بنائے، با حیا بنائے، فرما بردار بنائے، آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے۔ ہم نے خود اپنی بچیوں کی تربیت کی، میں نے خود اپنی بیٹی کی شادی کی، اس کی حافظ قرآن بچی تھی، اس کی تربیت کی، ماشاءاللہ وہ 2 بچوں کی ماں ہے۔ میں نے 17-18 سال کی عمر میں اس کی شادی کر دی۔ یہ ہم نے خود تربیت کی اپنے بچوں کی۔ ان کو شرم و حیا سکھانا ماں باپ کا فریضہ ہے۔ ماں باپ اگر تربیت نہیں کریں گے تو بچیاں آگے جا کر ماں باپ کو بھی ذلیل کروائیں گی۔ اگر اچھی تربیت ہوگی تو ماں باپ کی عزت بنے گی، ماں باپ کا نام روشن ہوگا۔ ان کو بتائیں۔ اور یہ اگر کسی بچی کا اگر رشتہ نہیں آتا تو اس کے لیے میں آپ کو ایک خاص عمل بتا رہا ہوں، 7 دن کے اندر اندر رشتہ ہوگا۔ لیکن رشتے سے پہلے ضروری ہے کہ بچی کی اچھی تربیت، تعلیم کے ساتھ اچھی تربیت، یہ بہت ضروری ہے۔ تربیت کا فقدان ہے ہمارے معاشرے کے اندر، ہماری نسلوں کے اندر۔ نہ لڑکوں کی اچھی تربیت ہو رہی ہے، نہ لڑکیوں کی ہو رہی ہے، نہ دیندار اچھی تربیت کر رہے ہیں، نہ دنیا دار اچھی تربیت کر رہے ہیں۔ اولاد کی تربیت دنیا کا مشکل ترین کام ہے، اولاد کی تربیت کرنا دنیا کا مشکل ترین کام ہے، لیکن تربیت کرنا سب سے اہم کام ہے۔ یہ اولاد ہی ہے جو ہمیں دنیا سے جانے کے بعد جب ہم قبروں میں ہوں گے تو نیک اولاد ہمارے لیے دعا کرے گی اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے گی، اور اگر بری بدکار اولاد ہوگی تو قبروں میں بھی ہمیں جوتے پڑوائے گی۔ یہ ہماری اولاد اگر خراب ہوگی تو اولاد کی تربیت بہت ضروری ہے، میرے لیے بھی، آپ کے لیے بھی۔ ہم بھی بچیاں اور بچوں والے ہیں، ہمیں بھی چاہیے کہ اچھی تربیت کریں، اور آپ بھی خدا را بچوں کی اچھی تربیت کریں، بیٹے ہوں یا بیٹیاں ہوں، لیکن خاص طور پر بیٹیوں کی تربیت ضروری ہے، جنہوں نے اگلے گھر میں جا کر ایک پورے خاندان کی، ایک پوری نسل کی ماں بننا ہے، ایک بنیاد بننا ہے۔ ان کی تربیت اچھی ہوگی تو اولادوں کی تربیت اچھی ہوگی، نسلیں اچھی پیدا ہوں گی، بچوں کی تربیت اچھی ہوگی۔ یہ خاص عمل ہے، کسی بھی بیٹی کا رشتہ نہ ہوتا ہو یا بیٹے کا رشتہ نہ ہوتا ہو، وہ بچی اور بچہ خود ہی عمل کرے، اور 7 دن کے اندر اللہ تعالیٰ اچھا رشتہ عطا فرمائیں گے۔ ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ اس بچی اور بچی نے نماز پڑھنی ہے، ساری نمازیں پڑھنی ہیں۔ دوسرے نمبر پر بچہ ہے تو برائی سے، بے حیائی سے، فحاشی سے لڑکا بچے، اور اگر بیٹی ہے تو وہ شرع پردہ کرے، حجاب کے اندر رہے، اپنے صوم و صلات کی پابند ہو، شرم و حیا کے اندر رہ کر اس عمل کو کرے۔ کوئی بھی وقت ایک رکھ لے، 24 گھنٹے میں صرف ایک بار عمل کرنا ہے، 24 گھنٹے میں، اور گارنٹی کے ساتھ 100% کامیاب ترین عمل ہے۔ ایک ہفتے میں رشتہ ہوتا ہے۔ عمل کیا ہے؟ اول آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہے 7 بار، اس کے درمیان میں بسم اللہ کے ساتھ 313 بار الحمد شریف سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، بسم اللہ سے لے کر وللضالین آمین تک، سورۃ فاتحہ 313 بار، اول آخر درود ابراہیمی 7 بار۔ دن میں کسی بھی وقت کر لیں، رات میں کر لیں، جب آپ کے پاس وقت ہو، باوضو ہو کے، قبلہ رخ ہو کے، اور یہ تعداد ہے، صرف 3 چیزیں ہیں۔ جب آپ کے پاس وقت ہے، کبھی صبح کر لیا، کبھی دوپہر کو، کبھی رات کو کر لیا، اگلے دن ٹائم نہیں ہے تو رات کو کر لیا، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن 7 دن کرنا ہے، 313 بار کرنا ہے، اور قبلہ رخ ہو کر باوضو ہو کر کرنا ہے۔ اتنا چھوٹا سا عمل ہے، اور 7 دن کے اندر، اور کرنے کے بعد دعا کرنی ہے، 7 دن کے اندر اللہ رب العزت ایسا رشتہ عطا فرمائیں گے۔ اور اس عمل کی برکت سے جو رشتہ ملے گا، ایک بات یہ یاد رکھیے، اس عمل کی برکت سے جو رشتہ ملے گا، اس عمل کی خیرات سے، اس عمل کے وسیلے سے جو رشتہ آئے گا وہ خیر والا ہوگا، وہ خیریں لے کے آئے گا، وہ برکتیں لے کے آئے گا، وہ رحمتیں لے کے آئے گا، وہ اچھے خاندان کی اچھی بنیاد بنے گا وہ رشتہ، اور وہ 2 خاندانوں کے ملنے کا، خوشی کا سامان بنے گا وہ رشتہ۔ 2 خاندانوں کی جب بنیاد رکھی جاتی ہے اور خوشی کا سامان ہوتا ہے، 2 خاندان مل کر ایک تیسرے خاندان کی بنیاد رکھتے ہیں، تو سب کے اندر اللہ تعالیٰ خیر پیدا فرما دیں گے، اور پھر ان کو نیک اولاد عطا فرمائیں گے، اچھا رزق حلال عطا فرمائیں گے، ان کی آگے اولاد نسلیں اچھی ہوں گی جو اس عمل کی برکت سے جو رشتہ ہوگا۔
یہ بہت بابرکت اور خیر و برکت والا عمل ہے۔ اللہ تعالیٰ سب بیٹیوں کے نصیب اچھے فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی بیٹیوں کو باحیا باحجاب بنائے اور ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے اور دنیا آخرت میں ہمارے لیے باعث نجات بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔